جھوٹی تسلیوں کی ضرورت نہیں مجھے، کہہ دے کہ مصروف ہوں، فرصت نہیں مجھے، یہ بھی نہیں کہ میں اس کو الزام دے سکوں، یہ بھی نہیں کہ اس سے شکایت نہیں مجھے، میں بھی اس کی یاد کو دل سے مٹا تو دوں، میں بھی اس کی یاد کو دل سے مٹا تو دوں، پر کیا کروں کہ دل کی اجازت نہیں مجھے۔ گائز، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ اگر ہمارے چینل پر آپ نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے، جس سے آپ کو ہماری نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔